پھیلائے کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے کیوں نہ دامن کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے بہت اچھا بہت اچھا کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے کہ نور و رحمت نور و رحمت میرے آقا ہے لٹانے والے کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے والے کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے اب حضرات میں یہاں سے بند پیش کرتا ہوں سماعت کریں آپ ایک ایک مصرے مائک آپریٹر تھوڑا سا اور اس میں دم دیجیے بھائی ذرا محبت سے کہہ دیجیے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے کہ بھی یقین ہے میرے سر کا سراپا رحمت پوچھ لے کیسی ہے قرآن سے ان کی عظمت بل یقین ہے میرے سر کا سراپا رحمت پوچھ لے کیسی ہے قرآن سے ان کی عظمت کہ ہے وہ پتھر کو پتھر کو بھی انسان بنانے والے کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے اور حضرات ممبر نور پر تمام تر شورائے کرام موجود ہیں اور خصوصیت کے ساتھ استاد شورا حضرت بشیر بنارسی صاحب طبلہ موجود ہیں ان کے حوالے سے میں ایک بند حاضر کرتا ہوں سماعت کریں آپ ذرا کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے کہ ان کے دیوان ہیں موجوں کا علم کیوں ہوگا وہ مددگار ہے جب میرے تو غم کیوں ہوگا ان کے دیوان ہے موجوں کا علم کیوں ہوگا وہ مددگار ہے جب میرے تو غم کیوں ہوگا کہ میرے سرکار میرے سرکار ہے طوفان سے بچانے والے کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے اور حضرات نعت پاک کے تعلق سے یہ بھی بہت ہی خوبصورت ترین بند آپ کے حوالے ملاحظہ کریں آپ حضرات کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے کہ بھیک خود دیتے ہیں اور خود ہی دعا دیتے ہیں بھوک خود رہتے ہیں سائل کو کھلا دیتے ہیں کہ بھیک خود دیتے ہیں اور خود ہی دعا دیتے ہیں بھوک خود رہتے ہیں سائل کو کھلا دیتے ہیں کہ کتنے ذیشان
گھرانے والے کیوں نہ دامن نعرہ تکبیر نعرہ رسالت آل انڈیا نعتیہ مشاعرہ بابا کتنے ذیشان ہیں محمد کے گھرانے والے کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے کہ نور و رحمت میرے آقا ہیں لٹانے والے کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے اور کربلا کے تعلق سے ایک بند آپ حضرات کہ نور حق آل پیغمبر کی نہ عظمت پوچھو ان شہیدان بہتر کی نہ عظمت پوچھو نور حق آل پیغمبر کی نہ عظمت پوچھو ان شہیدان بہتر کی نہ عظمت پوچھو کہ کربلا میں کربلا میں جو ہے سر اپنا کٹانے والے کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے ماشاءاللہ اور حضرات آپ کی اس بیداری کو دیکھتے ہوئے میں ایک اور بند آپ تک پہنچا رہا ہوں عطا ہو سماعت کریں آپ حضرات شاد شاد کہ کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے کہ پرچم دین جھکا ہے نہ جھکے گا ہرگز نام اسلام مٹا ہے نہ مٹے گا کہ نام اسلام کہ پرچم دین جھکا ہے نہ جھکے گا ہرگز نام اسلام مٹا ہے نہ مٹے گا ہرگز کہ خود ہی مٹ جائے خود ہی مٹ جائیں گے دنیا سے مٹانے والے کیوں نہ دامن خود ہی مٹ جائیں گے دنیا سے مٹانے والے یا رسول اللہ ابھی یہ بچے نعرہ لگا رہے ہیں میں امید کرتا ہوں کہ اس کے بعد جو میں کلام پڑھوں گا ہو سکتا ہے کہ ان کے چچے بھی نعرہ لگائیں گے ابھی چھوٹا سا بچہ ہے بڑا ہوگا تو پھل دے گا ہماری قوم کا بچہ ہوا کا رخ بدل دے گا بے شک انشاءاللہ تعالی اب حضرات میں ایک بند سرکار غوث اعظم کی بارگاہ میں خراج عقیدت کی صورت میں پیش کر رہا ہوں سماعت کریں آپ حضرات کہ کیوں نہ دامن دامن کیوں نہ دامن وہاں پھیلائے زمانے والے کہ غم کے ماروں کو وہ ایک پل میں ہنسا دیتے ہیں ڈوبی کشتی کو وہ ساحل سے لگا دیتے ہیں کہ غم کے ماروں کو وہ ایک پل میں ہنسا دیتے ہیں ڈوبی کشتی کو وہ ساحل سے لگا دیتے ہیں کہ غوث اعظم
غوث اعظم تو ہے مردے کو جلانے والے. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیضان غوث اعظم.